السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر علی ہے اور آج اوب اسکین کے بارے میں تھوڑا ڈسکس کریں گے. اوب اسکین مطلب وہ حاملہ عورتیں جو الٹرا ساؤنڈ کرواتی ہیں بیبی کو دیکھنے کے لیے، بیبی کا کی گروتھ دیکھنے کے لیے. اور سب سے بڑا ان کا کوشچن یہ ہوتا ہے کہ ہمارا بیبی میل ہے یا فیمیل ہے، ہمیں یہ ٹائم سے پہلے بتایا جائے. تو ایکچولی اس کا جو ایکچوئل ٹائم ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 12 ہفتے 12 ویکس کے بعد یا 3 منتھس کے بعد، کیونکہ پہلے 3 منتھس میں آرگنس ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں. جب آرگنس ڈیولپ ہو جاتے ہیں تب جنرلی ایک آئیڈیا ہوتا ہے، اور اکثر اس کے بعد بھی پتہ نہیں چلتا کیونکہ بچے کی پوزیشن کچھ اس طرح کی ہوتی ہے کہ اس میں لیگس سامنے آ جاتی ہیں اکثر، اور کئی دفعہ وہ ویو کلیئر نہیں ہوتا، تو اس میں جینٹیلیا کا آئیڈیا نہیں ہو رہا ہوتا. تو موسٹلی پیشنٹس پریشر ڈال رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں بتایا جائے کہ ہمارا الٹرا ساؤنڈ پہ بیبی میل ہے یا فیمیل ہے. دوسرا یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ کے اوپر بھی لکھا ہوتا ہے. تو الٹرا ساؤنڈ کی کچھ الٹرا ساؤنڈ مشینز ایسی ہیں جس میں رپورٹ کے اوپر جہاں پہ آپ کا ہیڈ سائز، فیمر لینتھ اور یہ چیزیں لکھی ہوتی ہیں، اس کے ساتھ سیکس کا آپشن ہوتا ہے، تو سیکس میل ہو یا فیمیل ہو. تو ایک یہ ہوتا ہے، اور دوسرا کئی جگہ پہ وائی اور ایکس کو بھی آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ وائی ہے، وائی میل کے لیے اور جو ایکس ہے وہ فیمیل کے لیے. تو جو الٹرا ساؤنڈ مینلی جو اس کا اوب اسکین کا الٹرا ساؤنڈ ہے وہ 12 ویکس کے بعد ہو. 12 سے 14 ویکس موسٹلی ٹائم ہوتا ہے اس میں آپ کا سیکس آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے. سیکنڈلی جو الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹس ہوتی ہیں، کئی رپورٹس میں آ بھی جاتا ہے نو ڈاؤٹ، اور کئی ڈاکٹرس شور ہوتے ہیں، لیکن ہر ٹائم غلطی کی گنجائش 100% ہوتی ہے، کیونکہ یہ شور شور نہیں ہوتا. یہ تو اللہ پاک کا نظام ہے، اللہ پاک کو پتہ ہے کہ میل ہے یا فیمیل ہے، تو ہم ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے، ہم دیکھ سکتے ہیں، آئیڈیا لگا سکتے ہیں. سیکنڈلی کئی دفعہ الٹرا ساؤنڈ کی جو کوالٹی ہوتی ہے وہ بہت پور ہوتی ہے. کئی دفعہ بچے کی پوزیشن اس طرح کی ہوتی ہے، اور کئی دفعہ جو کرنے والا ڈاکٹر ہے ایکسپرٹیز اتنی اچھی نہیں ہوتی کہ وہ آئیڈینٹیفائی کر سکے. اس لیے ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے کہ ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں، یہ اللہ پاک کی مرضی ہوتی ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. کیونکہ کئی دفعہ سننے میں بھی آیا ہے، ہم نے دیکھا بھی ہے کہ آپ ہم لوگ مطلب ڈاکٹرز پہلے بول دیتے ہیں کہ آپ کا بیبی جو فیمیل ہے اور بعد میں اینڈ پہ میل ہوتا ہے، یا میل بول دیتے ہیں تو اینڈ پہ فیمیل نکلتا ہے. تو کئی دفعہ ہلا گلا ہو رہا ہوتا ہے ہاسپٹلس میں، تو اس سے بچنا چاہیے. یہ چیزیں جو ہے نا، یہ اللہ پاک کی مرضی ہوتی ہے. الٹرا ساؤنڈ ہلکا سا آئیڈیا دے سکتا ہے، لیکن اس کا جو ایگزیکٹ ٹائم، جو بتانے کا مقصد ہے اس کا جو ایگزیکٹ ٹائم ہے وہ 12 ویکس کے بعد ہے. اب کے 3 منتھس کمپلیٹ ہوں گے تو اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں. اور جو الٹرا ساؤنڈ پہ جو ویوز دیکھتے ہیں جینیٹیلیا کا، وہ میں آپ کے ساتھ پکچر شیئر کر رہا ہوں. اس میں ہم تھوڑا سا جینیٹیلیا کا سائز دیکھتے ہیں، جو فلیٹ سائز ہے، فلیٹ ایریا ہے وہ فیمیلس کے لیے ہے. تھوڑا سا پینس کا تھوڑا سا آئیڈیا ہوتا ہے، تو اس میں ہم گیس کرتے ہیں کہ یہ میل ہے. تو آج کی ویڈیو میں بس یہی تھوڑا سا ڈسکس کرنا تھا، باقی ان شاء اللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.